سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، عن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلی الصلاۃ لوقتها واصبغ لها وضوءها واتم لها قيامها وخشوعها ورقوعها وقعودها خرجت وهي بيداء مسفرة تقول حفظك الله كما حفظتني. اخرجه الطبراني في المعجم الاوسط. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص نماز کے جسم اور نماز کی روح کے ساتھ نماز ادا کرتا ہے تو اس کی نماز ایک نورانی اور ایک روحانی اور چمکدار شکل اختیار کر کے اس کے پاس آتی ہے، اور وہ نماز اسے دعائیں دیتی ہے. وہ نماز کہتی ہے کہ اللہ تیری حفاظت کرے، حافظک اللہ، اللہ تیری حفاظت کرے. ناظرین کرام، قربان جائیں ایسے نمازی کی نماز پر. ہم نماز ادا کرتے ہیں تاکہ ہم نماز کے ذریعے اللہ کی بارگاہ میں حفاظت کی دعائیں مانگے، لیکن وہ شخص کتنا خوش بخت ہے، کتنا خوش قسمت ہے کہ جس کے لیے اس کی نماز دعائیں مانگتی ہے. سبحان اللہ، نماز حفاظت کی دعائیں بھی مانگتی ہے، نماز اس کی محافظ بھی بن جاتی ہے، اور ناظرین کرام، نماز اسے ہر دشمن کے حملوں سے بچا بھی لیتی ہے. وہ ایک سجدہ جس کو تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. آج ہم سجدے کو بہت کم سمجھتے ہیں، سجدے کو ایک وزنی سمجھتے ہیں. ہم کہتے ہیں سجدہ بہت ثقیل ہے، بہت بھاری ہے، ہم سجدہ نہیں کر سکتے، نماز کا وقت نہیں ملتا، سستی ہے، غفلت ہے، دنیا کے معاملات ہیں، دنیا کا کام ہے. لیکن کہا ایک سجدہ اللہ کی بارگاہ میں کر لے، نماز کے جسم اور روح کے مجموعے کے ساتھ جب انسان نماز ادا کرتا ہے تو وہ سجدہ ایسا قوی ہوتا ہے، وہ سجدہ ایسا طاقتور ہوتا ہے کہ وہ تمہیں دنیا داروں کی در پر جا کر سجدوں سے محفوظ کر لیتا ہے، در در کی ٹھوکریں کھانے سے تمہیں بچا لیتا ہے. ایک در کے اگر تم بن جاؤ، اللہ کی بارگاہ میں حاضری کا ایسا شرف حاصل کر لو اور ایسا روحانی سجدہ ادا کر لو جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے ساتھ ہو، تو پھر در در دیے در در نالوں در بن جا اک دردا. در در کی در در سے در مصطفیٰ کا در بن جا، در مصطفیٰ کا موتی بن جا، در مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہیرا بن جا، بازار مصطفیٰ میں بک جا. جب تیرا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو جائے گا تو تو ایسا انمول ہو جائے گا، جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کے انمول کر دیا. در در دیئے در در نالوں. لوگ کہتے ہیں فلاں مشکل آ گئی، فلاں مصیبت آ گئی، فلاں تکلیف آ گئی، ہم تکلیفوں سے مقابلہ کرنے کے لیے کبھی مالداروں کے پاس جاتے ہیں، کبھی وزیروں کے پاس جاتے ہیں، کبھی سیاستدانوں کے پاس جاتے ہیں، کبھی ہم رشوت کا سہارا لیتے ہیں، کبھی ہم جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، کبھی ہم کرپشن کا سہارا لیتے ہیں، کبھی ہم ظلم کا سہارا لیتے ہیں، اور کبھی جعلی عاملوں کے پاس جا کر ان پر اپنی رقم خرچ کرتے ہیں، اپنا وقت برباد کرتے ہیں. اور ناظرین کرام، یہ بھول جاتے ہیں کہ سب کچھ ہمارے اندر موجود ہے، اللہ عز و جل نے ایک بہت بڑا تعویذ ہمیں دیا ہے، اور وہ تعویذ کیا ہے؟ ہماری نماز ہی ہمارا سب سے بڑا تعویذ ہے. اگر نماز ہم جسم اور روح کے مجموعے کے ساتھ ادا کریں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقیقی محبت کے ساتھ ادا کریں، اور جب نماز پڑھیں تو یہ یاد کر لیا کریں کہ ہمارے آقا نماز کیسے ادا کرتے تھے.